ہمارے کلاس کے دو ٹیچر انکت اور کپل ہمارے ساتھ بہت برا ویوہار کرتے ہیں، ہمیں روز ٹارچر کرتے ہیں اور روز اپشبدوں کا استعمال کرتے ہیں، کہتے ہیں تم تو مسلمان ہو اور ہندو مسلم میں انتر پیدا کرتے ہیں، اور ہمارے اندر یہ بھاؤنا پیدا ہو رہے ہیں کہ تم تو مسلمان ہو، تم پڑھ نہیں سکتے، تم کیا کر رہے ہو یہاں پہ؟ اس کی بہت بری طریقے سے پٹائی کری، اس کا ہوش سجا رکھا ہے، کان میں بھی خون نکلے میرے بھائی کے۔ دو ٹیچر ہیں کپل اور انکت، جو وہ دونوں بچوں کو بہت ٹارچر کرتے ہیں اور طرح طرح کے اپشبد استعمال کرتے ہیں، جیسے کہ کبھی کہتے ہیں تم مسلمان ہو، تمہارا یہاں کیا اٹھ رہا ہے، تم پڑھ کے کیا کرو گے، تم آتنکوادی بنو گے، اور پڑھائی کرنے کے بعد تم لوگ کر کیا سکتے ہو۔ ریزن ہے وہ بچے دونوں ان کے پاس ٹیوشن پڑھتے تھے، اب کچھ سمے سے انہوں نے اپنا ٹیوشن ان سے ہٹا لیا، تو دونوں ٹیچر چڑے ہوئے ہیں اور غصے آ کے ان بچوں کو پیٹتے ہیں۔ میں نے اس کی شکایت پرنسپل سے کی تو پرنسپل نے بھی آناکانی کی، پھر میں اس کی شکایت لے کر تھانے میں گیا پرتاپور، تو تھانے دار نے مجھے داروغہ کے پاس بھیج دیا۔ میں نے اپنی تحریر چوکی انچارج کو دی، وہ چوکی انچارج نے کہا کہ میں اس کی جانچ کر لوں اور آپ کل آنا،